الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاتل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المذمومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بار بار خدمت گرامی میں یہ عرض کیا جاتا رہا کہ ہم اپنے سلسلہ عقائد میں زنجیر کی طرح سے مسلسل کسی مقام پر ہمارا کوئی عقیدہ بے ربط نہیں، غیر آہنگ نہیں، اور کبھی کسی مقام پر جو احکام شریعت ہم تک آئے ان میں سے کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو تمام شریعت سے الگ ہو کر کٹ کر اپنی انفرادیت کو باقی رکھ سکے، جب تک کہ پورے دین کا تصور کلی طور پر حکم واحد کی طرف سے نہ ہو، یعنی وہ اصول عقائد ہوں یا عبادات احکام، ہر حکم دوسرے حکم سے مربوط ہے، ہر عقیدہ دوسرے عقیدے سے مسلسل ہے، توحید سے عدل، عدل سے نبوت، نبوت سے امامت، امامت سے قیامت، مبدا سے معاد، آغاز سے انجام، نماز سے روزہ، نماز سے زکات، روزے سے حج، حج سے روزہ، خمس سے جہاد، جہاد سے خمس، امر بالمعروف نہی عن المنکر، یہ ایک زنجیر سی ہے کہ اس میں سے اگر ایک حکم کو نکال کر اگر کوئی یہ کہے کہ میں اس کو نہیں مانتا، میں سب کو مانتا ہوں، تو عقیدے کے اعتبار سے اس کا عقیدہ باطل ہے. یہ ہمارا اصول، یہ اصول ہے، یعنی ہم کو اس امر کا اختیار نہیں دیا گیا کہ اس سلسلہ عقائد میں یا سلسلہ عبادات میں یا سلسلہ احکام میں کسی کو مانے کسی کو نہ مانے اور معذرت کریں کہ زمانے کے حالات کا تقاضا نہیں ہے کہ وہ حکم اس وقت روب عمل لایا جائے،
اس لیے ہم اس حکم کو نہیں مانتے, ماں بقی احکام کو مانتے ہیں. تو نہ ایسا آپ کہہ سکتے ہیں اور اس طرح سے کہہ کر آپ دین میں باقی نہیں رہ سکتے, شریعت پر آپ باقی نہیں رہ سکتے. اس لیے یہ آپ کی خدمت میں بار بار کہا گیا کہ دین کو ماننا ہے تو کل دین کو ماننا ہے, انکار کرنا ہے تو کل دین کا انکار کرنا ہے. کسی کو قبول کرنا, کسی کو رد کر دینا, کسی کو منظور کرنا, کسی کو نامنظور کرنا, یا اور کسی کے سلسلے عقائد میں ممکن ہو تو ہو, مگر آپ کے عقیدے میں یہ ممکن نہیں. اس لیے کہ ایک منزل پر بھی اگر کسی حکم کی تعمیل نہیں ہوتی ہے تو یہ زنجیر ٹوٹ جاتی ہے اور پھر یہ استحکام باقی نہیں رہتا. وہاں کوئی حکم مانے انسان, کوئی حکم نہ مانے, جہاں حکم سے حکم غیر مربوط ہو جائے, جہاں حکم سے حکم غیر مسلسل ہو جائے. اس وجہ سے یہ حکم سے حکم غیر مسلسل ہوتا ہے کہ رسول سے ہٹ کر جن علماء نے قیاس کیا, انہوں نے کچھ حکم دیا, ان کے خلاف کچھ مجتہدین نے احکام دیے, ان کے احکام بھی چل پڑے, پھر ان کے خلاف کسی اور زمانے میں کسی اور مجتہد نے کوئی فتویٰ دے دیا, وہ اس فتوے کے خلاف گیا. اب یہاں کسی کو مانو یا نہ مانو آپ کا اختیار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک کا حکم نہیں ہے, بہت سو کے احکام. یہاں حکم ایک کا ہے, یہاں شریعت ایک کی ہے, یہاں دین ایک کا ہے, یہاں بصیرت ایک کی ہے. آگے بڑھنے والے بہت سے ہیں, مگر گیارہویں امام نے بھی اگر گفتگو کی تو یہی کی کہ مجھ سے میرے پدر گرامی نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا, یہاں تک کہ حدیث کو ذات رسالت تک پہنچا دیا اور کہا رسول یہ فرماتے ہیں. ایسی صورت میں ایک مرتبہ ہم پھر تازگی چاہتے ہیں اس یقین, اور اس تازگی کو باقی رکھنا چاہتے ہیں اپنے حافظے میں, اور تربیت کے سلسلے میں اس تازگی کو ہم اپنی اولاد کے حوالے کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ہم میں کوئی استحکام ہے اور قرآن مجید کی یہ آیت اگر کہیں اطلاق پاتی ہے, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, کہ خداوند علی اعلی قول ثابت سے صاحبان ایمان کو ثبات قدم عطا کرتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, تو یہ اطلاق انہی سلسلہ عقائد پر ہے کہ جہاں سلسلہ عقائد میں کوئی کڑی ٹوٹنے نہ پائے, کوئی کڑی کھلنے نہ پائے, اور اس طرح سے یہ کڑیاں بکھرنے نہ پائیں. آپ نے عالم تکوین کو دیکھا کہ اس کارخانے حیات میں شے سے شے مسلسل ہے, ایک چیز سے دوسری چیز مربوط ہے, ہم آہنگی ہے کارخانے حیات میں, کنٹینیوٹی بھی ہے, کنسسٹنسی بھی ہے, تسلسل بھی ہے اور ہم آہنگی بھی ہے. ایک سے دوسرا مسلسل بھی ہے اور ایک نظام سے دوسرا نظام مربوط بھی ہے. تو جس طرح عالم تکوین مسلسل ہے اسی طرح عالم تشریع مسلسل ہے, جس طرح ساری کائنات مربوط ہے اسی طرح ادیان و شرائع کا نظام مربوط ہے. اور فقط یہی نہیں کہ ختمی مرتبت کی شریعت مربوط ہے, نہیں, ختمی مرتبت نے یہ فرمایا کہ میری شریعت شریعت عیسوی سے مربوط ہے, شریعت عیسوی شریعت موسوی سے مربوط ہے, شریعت موسوی شریعت ابراہیمی سے مربوط ہے, شریعت ابراہیمی شریعت نوح سے مربوط ہے, تاکہ آخر میں آنے والا وہ وارث آدم بھی بنے, وارث نوح بھی بنے, وہ وارث موسیٰ بھی بنے, وارث عیسیٰ بھی بنے, اور وارث محمد ابن عبداللہ بھی بنے.
میں ملازم بننا ہے. یہ ارتباط ہے. اگر دین حق ہے تو ایک ہے, اگر شریعت ہے تو ایک ہے. اور اس طرح سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ درسگاہ عالم میں نبی پر نبی آتا ہے, رسول پر رسول آتا ہے. لقد ارسلنا رسلنا تترا, ہم نے لگاتار رسول بھیجے, ہم نے مسلسل ہادی بھیجے. تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ رسول رسول کی ضد پر آئے, ہادی ہادی کے خلاف اعلان کرے, ایک نبی دوسرے نبی کی مخالفت میں گفتگو کرے. ایسا نہیں, بلکہ ایک دوسرے کی تائید کرتے ہوئے آتا ہے. اور درسگاہ انسانیت میں انسان کو ایک اور منزل ترقی تک پہنچا دیتا ہے. اس طرح سے یہ ارتباط و ہم آہنگی مسلسل انسانیت کو مدارج ارتقاء پر لے جاتی ہے. اور جس منزل پر ہم ہیں, جس شریعت پر ہم چل رہے ہیں, جس دین سے ہمارا تعلق ہے, وہاں حق یہی ہے کہ حق مسلسل ہو, وہاں سچائی یہی ہے کہ سچائی مربوط ہو. بے ربطی دلیل حق نہیں ہے, بے ربطی دلیل حق نہیں ہے. ہم آہنگی نہ ہو تو یقین جان لیجئے کہ راستی نہیں ہے. تو اگر احکام میں اور شریعت میں عبادات میں تسلسل ہے, جس پر اب مزید گفتگو نہیں کروں گا, تو پھر یہ تسلسل آپ کی زندگی کو بھی مسلسل و مربوط کر دیتا ہے. یعنی عقائد بچپن میں, جوانی میں, ضعیفی میں, یقین کے اعتبار سے تو کیفیتیں الگ الگ ظاہر کریں گے, مگر وہی عقائد ہیں جن کی تعلیم بچپن میں دی گئی, وہی عقائد ہیں جن سے آپ جوانی میں مربوط ہیں, وہی عقائد ہیں جن کے ساتھ آپ اپنی زندگی کے آخری دور میں آتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ یقین محکم سے محکم تر ہوتا جائے, یہ اور بات ہے کہ یقین میں استحکام پیدا ہوتا جائے. اس لیے ہماری زندگی بھی مسلسل ہے, ہماری زندگی بھی مربوط ہے. میں اسی جملے کو سمجھانا چاہتا تھا, اور اسی جملے کے لیے یہ تمہید قائم کی گئی تھی کہ عالم تکوین مسلسل ہے, عالم تشریع مسلسل ہے, ہماری زندگی مسلسل ہے. یعنی ہماری خوشی, ہمارا غم, ہمارا رنج, ہماری راحت, ہماری عید, ہماری مجلس, ان سب میں ایک ربط. آپ سمجھ گئے میری تمہید کو کہ کس مقام پر پہنچ کر میں آپ کی فکر کو ایک مرکز پر لانا چاہتا تھا, کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ عید کے دوران بھی مجلس, عید کے دن بھی ماتم, شب عید بھی شب غم. تو صرف یہ اسی لیے ہے, صرف یہ اسی لیے ہے کہ ہماری خوشی اور ہمارے غم میں اختلاف نہیں ہے, ہماری مسرت اور ہمارے ماتم میں انتشار نہیں ہے. روتے روتے ہنستے ہیں, ہنستے ہنستے رولاتے ہیں. یہ نہیں کہ ہنسی میں اور رونے میں اختلاف ہو. جن کے لیے روتے ہیں انہی کا نام لے کے خوش ہیں, اور جن کی وجہ سے مسرت ہے انہی کا ذکر رولاتا ہے. اس لیے عید کی تیاری کرنے والوں کوئی مقام تعجب نہ ہو, اگر ہم عید کی تیاری کے سلسلے میں اپنے آپ کو آمادہ غم کر لیں. یہ بھی ایک عید ہے, یہ بھی ایک عید ہے. اور پھر اس شان کی عید کہ جس کو عالم اسلام قربانی کی عید کہے, قربانی کی عید کہے. کس نے کس کو قربان کیا تھا, کس نے کس کو قربان کیا تھا؟ سورہ صافات, سورہ صافات کے جہاں ارشاد الہی ہوتا ہے,
کہ نبی اول العظم یہ کہتا ہے انی ذاہب الی ربی سیہدینی، میں جا رہا ہوں اپنے پروردگار کی طرف، البتہ وہی میری ہدایت کرے گا. وقال انی ذاہب الی ربی سیہدینی ربی حبلی من الصالحین، پروردگار میں تیری بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہوں، مجھے ایک صالح بیٹا عطا کر راہ حق میں جانے کے لیے، معبود سے قربت پیدا کرنے کے لیے، پروردگار کی طرف سفر کرنے کے لیے، حق کی طرف رجوع کرنے کے لیے نبی اول العظم ایک صالح فرزند کے لیے دعا کرتا ہے، ربی حبلی من الصالحین. فقط اسی لیے کہ یہ رجوع فقط میری زندگی کے لیے نہ ہو، یہ رجوع میری نسلوں میں رہے، جس سلسلے کو میں قائم کرنا چاہتا ہوں پروردگار، میں چاہتا ہوں کہ یہ سفر فقط تنہا میرے لیے نہ ہو، میری اولاد کے لیے ہو، میری ذریت کے لیے ہو، ایک صالح بیٹا عطا کر، ربی حبلی من الصالحین فبشرنا ہو بغلام حلیم. ہم نے بشارت دی ایک حلیم فرزند. فلما بلغ ما ہو سعیا، جب یہ بچہ سعی کی منزل پر آیا، چلنے پھرنے کے قابل ہوا، بڑا ہوا، باپ نے آواز دی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. باپ نے بیٹے سے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں، بتلاؤ تمہاری کیا رائے ہے؟ بیٹے نے کہا جو آپ کو حکم ملا ہے اس کی تعمیل کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. فلما اسلما وتلہ للجبین، جب دونوں آمادہ ہو گئے تو باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا، پیشانی کے بل لٹا دیا. فلما اسلما وتلہ للجبین، اور گلے پر چھری رکھ دی. ونادیناہ ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین، ہم نے آواز دی بس بس اے ابراہیم، تم نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، ہم اسی طرح سے نیکی کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں. ان ھذا لہو البلاء المبین، یہ کھلا کھلا امتحان تھا. وفدیناہ بذبح عظیم، ہم نے اس کو ذبح عظیم سے بدل دیا. وترکنا علیہ فی الآخرین، ہم نے اس کو آخر زمانے تک کے لیے چھوڑ دیا ہے. سلام علی ابراہیم، اس پوری آیت کی تلاوت سے مقصد یہ تھا کہ سفر حق کی طرف تھا، بیٹے کی طلب تھی، بیٹا عطا ہوا، قربانی کی منزل پر آیا، باپ نے قربانگاہ محبت تک بیٹے کو پہنچا دیا، چاہتے تھے کہ قربانی واقع ہو جائے، منظور ایزدی کچھ اور تھا، مگر چونکہ نیت کامل تھی سلام ہو ابراہیم پر، گفتگو صرف اتنی، سلام علی ابراہیم، ابراہیم پر سلام ہو، قیامت تک سلام. ہر تالیہ قرآن، ہر قرآن کا پڑھنے والا، ہر قرآن کا تلاوت کرنے والا، ہر قرآن کے ساتھ ساتھ رہنے والا ابراہیم پر قیامت تک سلام کرے. فقط اس بات پر کہ ایفائے عہد کی منزل پر یہ پورے ہیں، خواب میں دیکھا، قربانگاہ محبت پر آئے، تو ایسا سلام ابراہیم پر کہ جس مقام پر بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے چلے تھے، ملت مسلمہ فریضے کو ادا کرتے ہوئے وہاں اپنی قربانیوں کو پیش کرے،
ان تمام مقامات کو قابل احترام بنا دیا جو ابراہیم سے منسوب ہوں. یہ مصلی مقام ابراہیم ہے, یہ یہاں حاجرہ دوڑتی چلی تھی اپنے بچے کو پانی پینا پلانے کے لیے, یہ سعی ہے درمیان صفا و مروہ. یہ زمزم ہے, یہ وہ چشمہ ہے جو یادگار اسماعیل ہے. یہ قربانی یادگار خلیل ہے. اتنی نشانیاں اور اس ایک فریضہ حج میں جو ادا ہو چکا, جس کا اعلان ہو چکا, کسی نے یہ نہیں کہا ہم سے کہ ایک انسان کی یاد میں یہ لاکھوں مسلمان آج بھی مصروف ہیں. کسی نے یہ نہیں کہا کہ ایک انسان کی یاد ہے, ایک انسان, کہیں حاجرہ کی یاد ہے, کہیں اسماعیل کی یاد ہے, کہیں ابراہیم کی یاد ہے. یعنی وہ طواف ہو کہ سعی, وہ قربانی ہو کہ مقام ابراہیم پر پہنچ کر نماز کا ادا کرنا, سب ایک نبی اولو العزم کی یاد ہے. تو اپنے واجبات کو ادا کرنے والے اور اپنے فرائض کو ادا کرنے والے ایک شخص کی یاد یوں مناتے ہیں اور اس بندے حق پر سلام کرتے ہیں کہ ابراہیم پر سلام ہو کہ یوں قربانی دی تھی اور اس کی یاد قیامت تک رہے گی. مگر جہاں تسلسل نہیں ہوتا, جہاں فکر بے ربط ہو کر رہ جاتی ہے, جہاں غیر منظم و غیر آہنگ خیالات مسلسل آتے ہیں, وہاں فریضے کو ادا کر کے انسان کبھی یہ سوچتا ہی نہیں کہ عبادات میں, فرائض میں انسانوں کا کتنا دخل ہے, انبیاء کے کتنے مسائل ہیں, افراد کا کیا حصہ ہے, انسانیت نے کتنی خدمت کی ہے, یہ نہیں سوچتا. مسلسل یہی کہے جاتے ہیں کہ یہ فریضہ ہے, یہ فریضہ ہے اور اس فریضے کو ہم ادا کر رہے ہیں. راوی کہتا ہے کہ میں خدمت باسعادت صادق آل محمد میں حاضر تھا. اور خاموش تھا, اداس تھا, متوحی تھا. امام نے پوچھا کیا بات, کیوں اداس ہے, کیوں متوحش ہے, غمگین کیوں؟ عرض کی فرزند رسول, اس سال فریضہ حج ادا نہ ہو سکا. پھر کاج مجبوری تھی, عرفے کے دن میں حسین کے روزے پہ چلے گا. عرفے کے دن میں روزہ حسینی پہ چلے گا. آپ نے شاید میں پھر کوتا ہی کیا ہوں, یہ اصل عربی کا ترجمہ ہے, پھر کوتا ہی کیا ہوئی. اب میں اس کی تفصیل نہیں دوں گا, مگر میں صرف یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ جہاں وحدت فکر ہو, جہاں تسلسل فکر ہو, جہاں عقائد میں تسلسل ہو, وہاں حج سے زیارت الگ نہیں, وہاں مکے سے کربلا جدا نہیں, وہاں قربانی خلیل سے قربانی حسین کچھ مختلف نہیں. اور یہی وہ منزل ہے کہ اگر کسی نے کچھ سوچ کر کہا ہو تو اس پر بھی آپ فکر کریں, غور کریں کہ نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل, نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. راوی نے مسرت کا اظہار کیا, ارشاد فرمایا کہ یہ فریضہ واجب ہے, حج فرض ہے, لیکن اگر مجھے اس کا خوف نہ ہوتا کہ میرے فضائل زیارت کے بیان کرنے کے بعد کہیں کوئی اس فریضے سے منہ نہ پھیرے تو میں بتلاتا کہ 9 ذی الحج کو حسین کی زیارت کا ثواب کیا,
میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اس کو مختصر ترین حالات میں دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر شیخ عباس قمی کی کتاب کو دیکھیے جہاں انہوں نے ثواب زیارت عرفہ پہ گفتگو کی, وہاں یہ روایت بھی موجود ہے اور اس کے بعد بڑی تفصیل ہے کہ جس کے لیے میں اب آپ کو زحمت نہیں دوں. قربانی خلیل نے وہ منزل عطا کی کہ مکہ میں مقام ابراہیم ہے, اور کسی کی یہ مجاز نہیں جو یہ کہے کہ یہ شرک ہے, کسی کی یہ ہمت نہیں جو یہ کہے کہ یہ نام کا لینا شرک ہے, اس لیے کہ قرآن نے ہدایت کی مقام ابراہیم شعائر سے ہے, قابل احترام ہے. تو میں نے عرض کیا جہاں فکر مسلسل وہاں مقام ابراہیم اگر شعائر سے ہے تو مقام محمد بھی, مقام حسین بھی, اور پھر ان شہیدوں کے مقامات بھی شعائر سے ہیں کہ جنہوں نے جان دی قربانی کی نیت سے, جان دی قربانی کی نیت سے وہاں دمبا آیا بچا لیے گئے. مگر یقیناً ابراہیم موجود ہوں گے فرات کے کنارے جہاں دو بچوں کا بچانے والا کوئی نہیں. میں نے آج صبح کو مرکزی امام بارگاہ میں میرے سرور و سردار حضرت مسلم عقیل کے متعلق گفتگو کی. چاہتا یہ تھا کہ ایک ہی دن میں جب دوسری تقریر ہو تو میں اس قربانی کو بدرجہ اتم ایک دوسری منزل پر بھی دیکھوں, اگرچہ وہی کوفہ ہے مگر ایک دارالعمارا ہے اور ایک فرات کا کنارہ ہے. کل عید ہے, عید کی مسرتوں میں آپ مصروف ہوں گے, بچے اچھے اچھے کپڑے پہنیں گے, باپ کی بڑی تمنا ہوتی ہے کہ بچے کے دل میں کوئی حسرت نہ رہ جائے, ماں کی تمنا ہوتی ہے کہ میرا بچہ خوش رہے. یہاں عیدیں قید خانے میں گزر گئیں, اور بچوں کا سن کچھ زیادہ نہیں ہے, بچوں کا سن کچھ زیادہ نہیں ہے. یہ ابو طالب کے گھرانے کی قربانیوں کو تو دیکھو, ابراہیم خلیل اسماعیل کی اولاد میں اس بزرگ کو تو دیکھو کہ اس کے گھرانے نے کیا کیا. ابو طالب کا گھرانہ ہے, مسلم نے اپنی قربانی پیش کی, شہادت مسلم آغاز کربلا, عنوان کربلا, تمہید کربلا, تقدیر کربلا. میرے الفاظ کو غور کی, تقدیر کربلا, جس قربانی میں کربلا چھپی ہوئی ہے. مسلم کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ چلے جاؤں کوفے سے منہ چھپا کے یا لڑ پڑوں. مسلم کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ابن زیاد سے سلح و آشتی کی باتیں کروں, اپنی ندامت اور اپنی غلطی کا اعتراف کروں, یا بے اختیار کہوں کہ میرا امیر سوا حسین کے کوئی نہیں. چلتے وقت میں نے صبح کو بھی عرض کیا تھا, تکرار کر رہا ہوں فقط اس لیے کہ دل و دماغ میں رہے آپ کے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. حسین نے اس قسم کی کوئی ہدایت نہیں دی ہے, اس قسم کی کوئی ہدایت نہیں دی گئی ہے کہ مسلم جا کے جنگ کرو, مسلم جا کے قتال کرو, مسلم قتل ہو جاؤ. نہیں, مسلم صرف اتنا کرو کہ کوفے کی حالت بتلاؤ کہ کوفہ کیا ہے.
اس پر اپنی بصیرت سے عمل کرنا اور یہ طے کرنا کہ مرضی معصوم یہ ہے کہ میں 40,000 کوفیوں سے تنہا لڑوں اور کربلا کی تقدیر بنا دوں اپنی شہادت کو، کہ جاننے والے کہ 9 ذی الحج کو پہلی قربانی میں پیش کروں گا تاکہ 10ویں محرم کو ابراہیم کا پورا گھرانہ کربلا کی منزل پر آئے. میں نے متوجہ کیا ہے اب یہ ساری گفتگو زیارت مسلم میں موجود ہے. صادق آل محمد نے کہا ہے کہ مسلم کی زیارت پڑھو تو یوں پڑھو، یوں پڑھو، اشہد انک قد مضیت علی بصیرت من امرک. میں گواہی دیتا ہوں، یہ نص معصوم ہے، میں گواہی دیتا ہوں اے عقیل کے بیٹے کہ آپ اپنی بصیرت پر چلتے رہے. لیکن نفس معصوم کو پہچاننے کی کوشش کیجئے. یہ لفظ بصیرت قرآن میں ایک مقام پر ہے، سورہ یوسف میں، قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی. کہہ دو اے محمد ابن عبداللہ کہ میں بلا رہا ہوں تم کو اپنے راستے پر، ہذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے، میں تم کو دعوت دے رہا ہوں اس راستے کی، اس واسطے کہ اللہ کی طرف جانا ہے. ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی، اس بصیرت پر چلتے ہوئے جو بصیرت مجھے حاصل ہے میری پیروی کرنے والوں کو حاصل ہے. وہ بصیرت رسول ہے کہ رسول فیصلہ کرے کہ مرضی خدا کیا ہے. بصیرت رسول کے معنی رسول فیصلہ کرے کہ مرضی خدا کیا ہے، اور بصیرت مسلم یعنی مسلم فیصلہ کرے کہ معصوم کیا چاہتا ہے. اشہد انک قد مضیت علی بصیرت من امرک، اشہد انک قد مضیت علی ما مضا به البدریون، اور آپ اسی راستے پر چلتے ہوئے آگے بڑھ گئے جس راستے پر بدر والے چلتے ہوئے گئے. یہ زیارت حضرت مسلم، فیصلہ کیا اور طے کر لیا، طے کر لیا کہ قتل ہونا ہے. کیا دلیر تھے مسلم، کیا شجاعت ہے مسلم. اکیلے تھے، اکیلے تھے، حسین ساتھ نہ تھے، کہ قدم قدم پر جیسے کربلا میں شہیدوں کی رہبری کی، نہیں، اکیلے مسلم، کوفہ خلاف، مگر فیصلہ کیا تو تنہا فیصلہ کیا. اور کہا مجھے تو مرنا، مجھے تو مرنا، اور جب فیصلہ کر چکے تو بڑی دور سے سلام کیا، السلام علیک یا اللہ رسول اللہ. حسین نے سلام کو قبول کیا، حسین نے سلام کو قبول کیا. مسلم کی قربانی بارگاہ رب العزت میں قبول ہوئی. دنیا نے دیکھا کہ ایک ایسی بھی عید ہوتی ہے کہ جہاں اس طرح سے ابو طالب کے پوتے کو شہید کیا جاتا ہے. اس مسلم کے 4 صاحبزادے، 4 صاحبزادے ہیں، اور وہ بطن رقیہ سے ہیں. علی کی بیٹی رقیہ شہزادی کو اللہ نے صلب مسلم سے 4 فرزند عطا کیے، 2 کربلا میں شہید ہو گئے. شان قربانی کی دیکھو، میری مجال نہیں ہے کہ کسی نبی یا اولی العزم سے یا کسی نبی سے مقابلہ کروں، میں تو صرف ایک منزل پر ہوں، تسلسل فکر اس گھرانے کا. یہ اسماعیل کا گھرانہ ہے،
میں یہ نہیں کہوں گا کبھی کہ اسماعیل آؤ یا ابراہیم آؤ اس قربانی کو دیکھو, نہیں. میں بتلا رہا ہوں کہ یہ تسلسل فکر ہے کہ ہاں ہم کو قربانی کی منزل پر آنا ہے. دو کم سن بچے رہ گئے. ان بچوں کے متعلق ایک بات عرض کروں کہ بہت یاد رکھنے کے قابل ہے, خصوصاً صاحبان علم کے لیے, کہ کربلا کے ہر واقعے, کربلا کے ہر واقعے اور کربلا کے سلسلے میں ہر شہادت نامے میں کسی نے کچھ لکھا, کسی نے کچھ لکھا, کسی نے کچھ لکھا, کسی نے کچھ لکھا, کسی نے کچھ زیادہ کیا, کسی نے کچھ کم کیا. ملا قدر بندی نے کچھ لکھا, صاحب ریاض القدس نے کچھ لکھا, صاحب ریاض الشہدا نے کچھ لکھا, منتخب ترہی میں کچھ ہے, مقتل نور العینین میں کچھ ہے. ہر واقعہ کربلا میں ہر شہید کے سلسلے میں کچھ نہ کچھ فرق, الا ایک واقعہ, ایک واقعہ سلسلہ کربلا میں ایسا ہے کہ جہاں شیخ صدوق جیسے عالم نے اپنی کتاب امالی میں, کہ جہاں ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہے, امالی کے معنی شیخ صدوق کی وہ تقریریں جو مشہد مقدس میں ہوئی, اس کو کہتے ہیں امالی. شیخ صدوق نے مسلسل مختلف تاریخوں میں کچھ تقریریں کی ہیں. اس امالی میں محرم کی ساتویں کو شیخ صدوق نے ایک تقریر کی اور اس تقریر کو آج تک محفوظ کر لیا گیا. مسلسل چار صفحے ہیں ان بچوں کے لیے, اور پھر کسی کو اختلاف نہیں, کسی کو اختلاف نہیں ہے کہ خیمے جل رہے تھے تو بچے چپکے سے نکل گئے, ماں کو خبر نہ تھی کہ میرے لاڈلے کہاں ہیں. دو کی لاشیں آ چکی ہیں, دو بچوں کا پتہ نہیں ہے. والی کے شہادت کی خبر آ چکی ہے. کیا قلب ہے رقیہ کا, کیا دل ہے رقیہ کا, مگر شہزادی چپ, بچے نکل گئے. ابن زیاد نے قید کا حکم دیا, بچے کسی قید خانے میں اسیر ہو گئے. قیدیوں کے ساتھ ماں کوفہ آئی اور چلی گئی. ماں کو اطلاع نہ ہو سکی کہ میری آنکھوں کے تارے یہاں قید ہیں. میں نے یہ گفتگو اس لیے کی ہے کہ صبح کو مسلم کا تذکرہ ہوا, کم از کم صاحبان اولاد کے جو کل عید منائیں گے اور اپنے بچوں کی جو خوشی چاہتے ہیں, وہ اتنا جانتے ہیں کہ آل محمد کی عیدیں کیسی گزری ہے. بچے قید ہو گئے, لٹا ہوا قافلہ آل محمد کا آیا کوفہ اور نکل گیا. ماں کی آنکھیں دھولتی رہی, شاید میرے بچے کوفے میں مل جا. قافلہ آگے بڑھ گیا, ماں کو قبر نہ ہوئی, اسیر شام پہنچ گئے. دن گزرے, موسم گزرے, عید کے دن بھی گزر گئے. ماہ مبارک رمضان ختم ہوا, رمضان کی بھی عید آئی. وہ بچے جنہوں نے کبھی اپنے پدر گرامی کے ساتھ اپنے آپ کو عید کی نماز میں دیکھا ہوگا, وہ بچے کوفے کی قید میں تھے. ان کے متعلق آپ جاننا چاہتے ہیں نا, میں بتلاؤں. ایک کا سن 7 برس کا تھا, ایک کا سن 8 برس. مشکور زندان بان رو لانا شام کو آتا تو
تو وہ خود حیرت زدہ ہوتا اس عمر میں یہ بندگی, اس عمر میں یہ عبادت, اس عمر میں یہ روزے. مگر رہے حق پر چلنے والے, صغار و نہ ہو کبار و نہ ہو سواؤ, ہمارے چھوٹے ہمارے بڑے سب یکساں ہوتے ہیں. ایک دن جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ایسا ہوا, مگر آج میں چاہتا ہوں کہ جب عید قریب ہے تو اس واقعے کو تفصیل سے پھر محفوظ ہونا چاہیے, کیونکہ آپ بھی مجھے سن رہے ہیں, بہنیں بھی مجھے سن رہی ہیں, بچے بھی مجھے سن رہے ہیں, تاکہ جان لیں کہ آل محمد پہ کیا گزری. چھوٹے بھائی نے بڑے بھائی سے کہا کیا یہ مناسب نہ ہوگا کہ اگر آج وہ آئے ہمارے لیے روٹی اور جام آب لے کر تو ہم اپنے آپ کو پہچنوائیں. بڑے نے کہا میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ آج تعارف ہو جائے. جب زندانبان نے جام آب رکھا اور دو روٹیاں سامنے رکھی تو چھوٹے بچے نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھاما اور کہا کچھ ہم تجھ سے آج باتیں کریں. وہ گھبرایا کہ ایک سال کے بعد یہ بچے پوچھتے ہیں کچھ باتیں. کیا چاہتے ہو؟ کا زندان بان تو محمد مصطفیٰ سے واقف ہے؟ کہا میں مسلمان ہوں, میں انہی کا کلمہ پڑھتا ہوں, میں انہی کے دین میں ہوں. کہا علی مرتضیٰ کو بھی جانتا ہوں. کہا کیوں نہیں, وہ میرے مولا ہے آپ کا سردار. کیا کروں, زمانے کے ہاتھوں مجبور ہوں, اس لیے منہ سے کچھ نہیں کہتا. جب یہ دو نام لیے تو گھبرا کے پوچھا آپ کو ان ناموں سے کیا تعلق ہے؟ آپ کو ان ناموں سے کہا زندان مان ہم عقیل کے پوتے ہیں, ہم مسلم کے لاڈلے ہیں. اتنا سننا تھا کہ وہ قدموں پر گر گئے. کہا شہزادو عجب صبر ہے, عجب ضبط ہے, ایک سال سے آپ نے نہیں کہا کہ آپ محمد کے گھرانے سے. شیخ صدوق کی تفصیلی روایت یہ ہے کہ اس نے کچھ زیادہ سفر دیا اور راستہ بتلا دیا اور کہا شہزادو دروازہ کھلا ہوا پائیں گے آپ نصف شب کے وقت, جانا جانا, اور قیامت کے دن اپنے جب سے یہ کہنا کہ یہ جانتا نہیں تھا, یہ جانتا نہیں تھا, اس لیے سال گزر گیا. ہاتھوں کے بوسے لیے, قدموں پر سر رکھا, دعائیں چاہیں, راستہ بتلا دیا. تفصیل آپ کو معلوم ہے, تفصیل میں نہیں لے جاؤں گا. شہزادے جو سوا راہ ہدایت کے کوئی اور راہ نہیں جانتے تھے کوفے ہی میں رہ گئے, کوفے سے باہر نہ جا سکے. مقدرات عزیز علیم میں یہ تھا کہ قاتل ہی کے گھر میں پناہ ملی. مگر جب اس عورت کو یہ معلوم ہوا کہ یہ مسلم کے بچے ہیں تو بے اختیار مہمانی کا انتظام ہوا, کھانا پکایا, کمرے میں فرش کیا, بستر ڈال دیے, تکیے درست کیے. کہا شہزادو اب سو جاؤ, اب آرام کرو. بچوں نے کہا یا امت اللہ, ہم کو اس طرح سے سونے کی عادت نہیں, اب تو مٹی پر سونے کی عادت ہو گئی ہے. تو نے یہ
نہ زحمت کی ہمارے لیے, اور آج طبیعت غذا کی طرف بھی راغب نہیں ہے. اب ہم کچھ عبادت میں مصروف ہو جائیں گے, تو اپنے کام میں مصروف ہو جا. بچوں نے کچھ دیر عبادت کی اور اس کے بعد بچے سو گئے. ایک آئے چھوٹے نے بڑے کو چونکایا, کہ بھائی میں نے اپنے باپ کو خواب میں دیکھا. کہتے تھے آ جاؤ آ جاؤ. چھوٹا بچہ جب اپنے باپ کو خواب میں دیکھے, اور پھر وہ بچہ جو یتیم ہو جس نے اس کا باپ بکھر گیا, بڑے بھائی نے بھی یہی جواب دیا کہ ہاں میں نے بھی یہی خواب دیکھا ہے. مجھے یقین ہے کہ آج یہ ہماری آخری شب ہوگی. آؤ عبادت کی منزل پر. بچوں نے عبادت شروع کی, کمرہ تاریک تھا. قاتل کو بچوں کے رونے کی آواز پہنچی. وہ اندھیرے میں ڈھونڈتا ہوا کمرے میں آیا, کہتا ہوا میرے گھر میں کون چھپا ہوا ہے؟ یہ کس کے باتوں کی آواز آ رہی ہے؟ کس کے رونے کی آواز آ رہی ہے؟ کہ اتائک چھوٹے بچے پر ہاتھ پڑا اور اس کے بعد اس نے بڑے بھائی کو تھاما. اس مقام پر مرزا دبیر مرحوم نے ایک عجیب بیت کہی ہے, اور وہ بیت یاد رکھنے کے قابل ہے. مرزا دبیر کہتے ہیں ڈر گئے سہم گئے کام گئے بیچارے, یا علی کہنے پہ ظالم نہ تباہی. ڈر گئے سہم گئے کانپ گئے بیچارے, یا علی کہنے پہ ظالم نے تماچے مارے. رات بھر بچے ستون مکان سے بندھے رہے, اور برابر ذکر الہی میں مصروف رہے. کبھی بچوں کی زبان سے یہ نہیں نکلا کہ ہم قطاوار ہیں, ہم قصوروار ہیں, ہم کو بخش دے, ہم کو معاف کر. کبھی نہیں کہا. اور صبح کو جب دریا کے کنارے لائے گئے تو دنیا جانتی ہے کہ قاتل کی ماں نے سفارش کی, قاتل کی بیوی نے سفارش کی, قاتل کی کنیز نے سفارش کی, قاتل کے بیٹے نے سفارش کی, قاتل کے غلام نے سفارش کی. جب ساری سفارشیں بیکار ہو گئی تو بچوں نے کہا ہم کو بازار میں بیچ ڈال, ہم کو مدینہ پہنچا دے, اس سے بڑھ کے انعام دلوا دیں گے, اور اگر یہ نہیں ہم کو زندہ ابن زیاد کے دربار میں لے چل, وہ جو چاہے فیصلہ کر دے. اس نے کہا کچھ نہیں, مجھے تو قتل کرنا ہے. تو یہ آخری منزل یہ ہے گھرانہ ابراہیم کا, یہ ہے منزل قلت کی. فلما اسلما وتلہ للجبین, جب تسلیم کر لیا دونوں نے تو اپنی پیشانی زمین پر رکھ دی. بچوں نے کہا اگر کچھ نہیں مانتا تو دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دے تاکہ اپنے معبود کو پکار. بچوں نے نمنی نمنی آستینیں الٹی, تجدید وضو کے بعد دو رکعت نماز ادا کی. سجدہ آخر میں شہزادوں کی زبان پر یہ جملہ تھا کہ تو احکم الحاکمین ہے, ہم نے اور ہمارے قاتل نے حکم بن جا. نماز کو ختم کر کے قاتل کے قریب آئے اور کہا ہاں اب جو ارادہ ہو. اس نے ایک صاحبزادے کو تھاما, بچہ دوسرا آگے بڑھ گیا اور کہا ارے یہ چھوٹا ہے, یہ چھوٹا ہے, میرے سامنے اس کو قتل نہ کر.
اس نے چوٹے کو تھاما تو ایک مرتبہ کے اختیار اس نے کہا رہے یہ بڑا بھائی ہے میری آنکھوں کے سامنے میں نے آپ کو زحمت دی خدا بند عالم یہ عید آپ کو مبارک کرے خدا بند عالم آپ کو پروان چڑھائے خدا بند عالم آپ کے بچوں کو کامیاب و کامران کرے مگر کبھی کبھی دنیا کو آل محمد کی باتیں بھی سناتے رہو کبھی کبھی دنیا کو بتلاتے رہو کہ یہ ہے گھرانہ ابراہیم خلیل کا کہ انہوں نے یہ قربانی آدھی میں نے گفتگو ختم کی نمی ذی‌الحج کو جب مسلم عقیب بام پر تھے تو اکیلے تھے کربلا میں اون محمد گرے تو حسین آئے علی اکبر گھوڑے سے گرے تو حسین آئے عباس نے آواز دی تو حسین آئے ایک ایک شہید کی لاش پر آئے مگر نہ مسلم کے لیے آ سکے اور اب جو یہ دو بچے کھڑے ہیں تو اب کوئی اتنا نہیں جو دلاسا دے میرا دل گواہی دیتا ہے جو فاطمہ زہرا آ گئی ہے